اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ سامعین عزیز، مومنین مومنات، پروردگار عالم آپ تمام مومنین مومنات کی نیک دلی شرعی حاجات کو پورا فرمائے، خداوند عالم آپ سب کے گھرانوں میں خوشیاں اور لا تعداد اپنی کرامات فیوزات کا نزول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ بڑھتے ہیں اس خوبصورت دعا کے بعد مولا کائنات امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کے اس فرمان کی طرف کہ جو اگر کوئی مومن یا مومنہ اس فرمان کی طرف توجہ کرے تو ہو سکتا ہے کہ اس کی زندگی میں جو مشکلات آتی ہیں، پریشانیاں آتی ہیں، وہ اس فرمان پر عمل کرنے کے بعد نہ آئیں۔ اور اسی طریقے سے امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان مبارک بھی ہے ملتا جلتا اس بارے میں۔ تو آپ مومنین سے، سامعین سے، بہنوں سے، بھائیوں سے، بزرگوں سے، نوجوانوں سے، سننے والوں سے عرض ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب فرما دیں، ساتھ ہی بیل کے بٹن کو بھی آن کر دیجیے گا، آخر تک ویڈیو ضرور سماعت فرمائیں تاکہ ہمیں بھی پڑھنے کا اور آپ کو بھی سننے کا اجر اور ثواب ملے، اور تاکہ فرمان معصومین علیہ الصلوۃ والسلام اپنی زندگی میں ایک مشعل راہ بنا کر اس فرمان پر عمل کر سکیں اور یہ سلسلہ عبادت بڑھتا رہے اور آپ بھی اس میں شامل رہیں۔ صدقہ جاریہ سمجھ کر آخر میں لائک ضرور کیجیے گا۔ تین چیزیں ہیں جو انسان کو ترقی کرنے سے، بلندی پرواز کرنے سے روکتی ہیں۔ ہر ایک شخص کو چاہیے کہ ان تین چیزوں پر عمل کرے۔ ثلاثن یحجزن المرء عن طلب المعالی، قصر الہمت و قلت الحیلت و ضعف الرائے۔ مولا کائنات علی بن ابی طالب باب العلم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، انسان کو بلند مقام تک پہنچنے سے تین چیزیں روکتی ہیں۔ مولا، وہ کون سی تین چیزیں ہیں جو مرد کو، جو انسان کو، جو کنیز خدا کو بلندی مقام پر پہنچنے سے روکتی ہیں؟ امام علیہ السلام فرماتے ہیں، قصر الہمہ، کم ہمتی، و قلت الحیلہ، کم تدبیری، و ضعف الرائی، اور رائے کی کمزوری، یعنی اپنی رائے پیش کرے لیکن اس میں کمزور پڑ جائے اور ہمت بھی نہ ہو اور جو تدبیر اس نے سوچی ہے وہ بھی بہت کم ہو۔ تو یہ چیزیں جو ہوتی ہیں تین، انسان کو بلندی پرواز پر، یعنی بلند پروازی سے سمجھ لیں کہ یہ روکتی ہیں، انسان پھر ترقی نہیں کر پاتا۔ کم ہمت ہو، کم تدبیر ہو، اور رائے رکھنے میں بھی کمزور ہو۔ اور حدیث مبارک ہے امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے، ان ابی عبداللہ علیہ السلام قال، اظہار الشیء قبل ان یستحکم مفسدۃ اللہ۔ مولا امام جعفر صادق علیہ السلام فرما رہے ہیں، کسی چیز کی مضبوطی سے پہلے ظاہر کرنا اس کے ضائع ہونے کا سبب بنتا ہے۔ بس اوقات ایسا ہوتا ہے کہ انسان خوشی کے مارے اگر وہ چیز ہو نہیں پا رہی ہوتی یا اس میں دیر ہوتی ہے یا ابھی وہ کر نہیں رہا ہوتا، لیکن خوشی کے مارے وہ دوستوں کو، عزیزوں کو اور ان کے چاہنے والوں کو شیئر کر دیتا ہے، بتا دیتا ہے کہ میں یہ کر رہا ہوں، میرا یہ ہو رہا ہے، یہ کام ہو جائے گا، میں اتنی مثال کے طور پر ترقی پر پہنچ جاؤں گا۔ ہوتا نہیں ہے مگر وہ اس سے پہلے بیان کر دیتا ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہوتی ہیں پھر انسان کو ترقی کرنے سے، اس کو حاصل کرنے سے پہلے ضائع کر دیتی ہیں چیزیں۔ مطلب یہ ہے کہ انسان جو بھی کام کرے اس کو مکمل ہونے سے پہلے دوسروں کو شیئر نہ کرے ورنہ وہ ضائع ہو جائیں گی۔ دعا ہے پروردگار عالم آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور دنیا جہاں کی تمام پریشانیوں سے، دکھ تکالیف سے محفوظ رکھے۔